السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة البقرة آيات نمبر 188. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. ولا تأكلوا اور نہ تم کھاؤ اموالکم اپنے مالوں کو بینکم آپس میں بالباطل باطل طریقے سے وتدلو اور نہ تم لے کر جاؤ بہا ان معاملات کو الہ کی طرف الحکام حاکموں کے لتأکلوا تاکہ تم کھاؤ فریقہ ایک حصہ من سے اموال مالوں الناس لوگوں کی بالاثم گناہ کے ساتھ وانتم اس حال میں کہ تم تعلمون علم رکھتے ولا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل اور تم اپنے مالوں کو آپس میں باطل طریقے سے نہ کھاؤ وَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ اور تم نہ انہیں لے کر جاؤ حاکموں کی طرف تاکہ تم لوگوں کے مالوں میں سے ایک حصہ گناہ کے ساتھ کھاؤ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ اس حال میں کہ تم علم رکھتے ہیں.